जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया ख़ान लाउंज में खुशामदीद कहते हैं आप लोगों को। जुलाई के तीसरे हफ्ते में आपको खुशामदीद कहते हैं। शुक्र है कोई बहुत मुश्किल नहीं है। 12 जुलाई को एक सितारे ने जगह बदली थी जिसको हम इस हफ्ते में एलेबोरेट करेंगे इंशाल्लाह। और 19th ऑफ जुलाई को वो सितारा एग्ज़िट कर जाएगा जिसने 9th और 10th जून के बाद से किसी ना किसी हाउस में आपके लिए प्रॉब्लम्स खड़े किए, लेकिन उसके लिए आपको 12 सितारों को सुनना पड़ेगा। और अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये लाल घंटी का बटन दबा दीजिए और अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा। आपका फीडबैक मेरे लिए इस कदर इम्पॉर्टेंट है कि आपका समझे मेरी लर्निंग है कि जो मैं मेहनत करती हूँ, तारीख़ों के साथ होमवर्क बनाती हूँ और इतना डेट्स को रिपीट करने में जॉज़ दुखने लग जाते हैं, तो उसमें मुझे आपका फ़ीडबैक बहुत इम्पॉर्टेंट चाहिए होता है। ये मेरा आप साथ दिया करें इस चीज़ के लिए। दूसरा जो है यहाँ पे जो मुझे आप लोगों को जो नए जॉइन करने वाले हैं उनको हमें थोड़ा-सा गाइड करना पड़ता है। पुराने वाले इस हिस्से को स्किप कर दिया करें, बेशक फॉरवर्ड पे चले जाया करें। देखिए, एक तो मैं किसी और मीडियम पे कहीं पे भी किसी मैसेंजर के थ्रू, किसी टिकटॉक के थ्रू मैं लोगों से चैट नहीं करती। अगर कोई आपको बेवकूफ़ बना रहा है तो प्लीज़ खुदारा अपने आप को, अपने बच्चों को और अपनी बहनों को उस चीज़ से बचाइए। जहाँ पे कोई आपको यहाँ पे अगर कोई बेवकूफ़ बना रहा है या आपके साथ कोई आपको इस पे तंग कर रहा है तो अपने आप को वहाँ से आप बचाइए, क्योंकि सितारा जो है वो वहाँ पे मज़े का नहीं है अभी। जो है आई एम सॉरी, सितारा कह रही हूँ कि वहाँ पे मैं किसी के साथ चैट नहीं कर रही। तो अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन स्पेशली जो मेरी बहनें हैं वो प्लीज़ अपना इस पे बहुत ज़्यादा ध्यान रखें कि आप इस तरह मत बेवकूफ़ बने। मेरा और आपका राब्ता अगर हो सकता है तो ये जो नंबर है स्क्रीन के ऊपर मेंशन्ड है कि फॉर कांटेक्ट ओनली, इसका एक भी डिजिट दाएं से बाएं मत कीजिएगा। जो बाहर रहने वाले लोग हैं वो तो ऑब्वियसली 92 लगाएंगे पहले, पाकिस्तान का जो कोड है। लेकिन ये वो नंबर है, अगर आप इसके थ्रू बुक हुए हैं तो ये तो मैं आपसे कह सकती हूँ आपकी इन्फॉर्मेशन भी सेफ़ है। सिर्फ मैं आप लोगों से जो हाथ जोड़ के माफ़ी मांग सकती हूँ कि टेलीफोन क्लाइंट्स का वेट टाइम कभी अव्वल तो 10 डेज़ है, अगर कभी उससे लंबा हो जाए तो प्लीज़ कोऑपरेट किया करें। ये याद रखें आप महफूज हाथों में हैं। इस नंबर पे मैं ही आप लोगों के साथ बात करूँगी, लेकिन जो है आप किसी के जो है वो ये उसमें उतावले ना होइएगा, क्योंकि मैं बहुत सारे लोग एक वक्त में डील नहीं कर रही होती, मेरी इतनी ताकत ही नहीं है। तो मेरे लिए हर क्लाइंट पहला और आखिरी टास्क होता है। तो अगर वेट टाइम आ जाए, हाँ अगर आपको अर्जेंट चाहिए हो तो आप उन्हें अर्जेंट हेल्प की रिक्वेस्ट कर सकते हो कि आपको अर्जेंट चाहिए। उसके थोड़े से एडिशनल चार्जेस हैं, वो आपको मेंशन कर दिए जाएंगे। तो ये था जी जो है आपको ये बताना कि सिर्फ ये वो नंबर है जो आपको मेरे तक पहुंचा सकता है। दूसरा, मैं आप लोगों से हमेशा कहती हूँ ये एक रोड मैप है, गैब का इल्म खुदा का वास्ता नहीं है। कुछ क्लाइंट्स पिछले दिनों अगर मुझे सुन रहे हैं तो उनको मेरे पे तरस आएगा कि मैंने कहा मेरा दिल चाह रहा है मैं अपना सर दीवार से दे मारूं। मैं इतना ज़्यादा आप लोगों को कहती हूँ ये अंदाज़ों का इल्म है, ये इंसानी अंदाज़े हैं, गैब का इल्म नहीं है। अल्लाह ताला ने एक महदूद सा नॉलेज दिया है ताकि हम ज़िंदगी का रोड मैप डिसाइड कर सकें, हमारी बर्थ चार्ट की क्या ब्लेसिंग्स हैं, क्या ऑड्स हैं। मैं तो आपके साथ यहाँ बैठ के भी झूठ नहीं बोलती। 4 साल से अल्लाह ताला मेरे जो हैं प्यारे रब सोने रब ने 99% पेशगोइयाँ मेरी पूरी की। इसके बावजूद मैं कहती हूँ कि ये इंसानी अंदाज़ों का इल्म है जिसमें गलती का इम्कान है। फिर मुझसे ऐसे सवाल किए जाएं, आने वाले का रंग कैसा होगा, कद कैसा होगा। खुदा के वास्ते अल्लाह पाक ने इतना इल्म नहीं दिया। मेरे साथ कोऑपरेट किया करें, ये ना हो कि मैं घबरा के या मायूस हो के इस काम को बंद कर दूं, क्योंकि मेरी कभी कभी मेरे पेशेंस की ना एंड होने लग जाता है। तो मैं भी क्योंकि धक्के खा के ज़िंदगी में सीखा है कि एक रहनुमाई मिल सकती है। इस वक्त में मोहतात हो जाओ, इस वक्त में खुल के खेलो,
اتنا سا ہمیں جو ہے وہ مل سکتا ہے. اور میں 2009 جب پہلا قدم رکھا اسکرین کی دنیا میں نے اپنے بارے میں ایک ہی نعرہ لگایا اپنے انٹرویو میں کہ میں آپ کی قسمت کو بدل نہیں سکتی، کیونکہ جہاں پہ ہم بدلنے کی بات کرتے ہیں نا، وہ شرک کے زمرے میں ہم چلے جائیں گے. جادو ٹونا، عملیات، قسمت کو نہیں بدلا جا سکتا، یاد رکھیے. نہ وقت سے پہلے ملنا ہے، نہ نصیب سے زیادہ ملنا ہے. جس دن یہ توکل آپ نے سیکھ لیا نا، تو زندگی بہت آسان لگنے لگ جائے گی آپ کو. اور جو ہے میں آپ کو صرف آپ کی قسمت سے ڈیل کر کے اس کو گزارنا سکھا سکتی ہوں کہ ہاؤ ٹو ڈیل ود یور فیٹ. یہ اتنا سا میرا آرٹ ہے کہ میں آپ کو یہ سکھا سکتی ہوں. اور میں آپ سے یہ سچ بولتی ہوں کہ زندگی میں ایک بار ہی کافی ہے کہ آپ اپنے برتھ چارٹ کی انفارمیشن لے لیجئے، اور پھر اپنی زندگی کا روڈ میپ آپ نے خود ہی بنانا ہے. آپ کو اپنے نصیب کی خوشی ملنی ہے. یہ کوئی عامل، جادوگر، کوئی بابا آپ کو لا کے نہیں دے سکتا. آپ کو اپنے نصیب کے دکھوں کے ساتھ ہی چلنا ہے، کیونکہ وہ وقت سے پہلے جو ہے وہ کبھی. اور یاد رکھیں زندگی میں تو بڑا بلیو کرتی ہوں، جب کبھی بہت زیادہ پریشان کر رہی ہو تو سمجھو یہ کوئی سبق ہے جو ہمیں دینے کے لیے ہمیں اس وقت میں لایا گیا ہے. اس سبق کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو اب ہم تاخیر کیے بغیر، آلریڈی مونولوگ لمبا ہو گیا ہے، چلتے ہیں اپنے 12 ستاروں کی طرف. اس ہفتے ایک ستارے نے ایگزٹ کرنا ہے اور ایک کی بلیسنگز نے سٹارٹ ہونا ہے. اس کے لیے 12 ستاروں سے آپ کا ملنا، ان کو سننا، ان کے بارے میں جاننا بہت ضروری ہے. چھوٹی سی بریک کے بعد چلتے ہیں 12 ستاروں سے، کرتے ہیں ملاقات. اسٹے ود اس. تھینک یو. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامیہ خان لاؤنج میں خوش آمدید. جی آیا نو. ویلکم کرتے ہیں زون بی. زون بی کا پہلا ستارہ لیو یعنی کہ برج اسد، اور جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے، اگر آپ کا نام اردو میں میم سے، انگلش میں ایم سے شروع ہوتا ہے، مریم ہو گیا، میمونہ ہو گیا، محمود ہو گیا، تو آپ اس ستارے سے اپنے لیے گائیڈ لائن بالکل لے سکتے ہیں. جولائی کا ہے یہ تیسرا ہفتہ، اور ڈیٹس ہیں نوٹ کر لیجئے 15 جولائی سے 21 جولائی تک. تو سب سے پہلے جو کہ ہمارا طریقہ ہے کہ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ کی تاریخیں اس ہفتے کی کیسے گزریں گی. 15, 16, 17 جو آپ کا ہوم لینڈ ہے لیوز، جو ماں باپ کا گھر ہے، بہن بھائیوں کا جو گھر ہے، وہاں پہ آپ نے ذرا سا جو ہے نا کیئرفل رہنا ہے. کوئی موڈ کسی کے ساتھ آپ نے خراب نہیں کرنا. آپ نے کسی پنچایت کا، کسی اس کا حصہ نہیں بننا. یہاں پہ آپ نے ذرا بہت زیادہ کیئرفل رہنا ہے. 15, 16 اور 17 کی جو تاریخیں ہیں، 18 اور 19 کی جو تاریخیں ہیں، یہ پھر ایزی ہیں. اللہ کے فضل سے بچوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، اپنے چاہنے پیار کرنے والے لوڈ ونس کے ساتھ اپنا ٹائم سپینڈ کریں. یہ تاریخیں آپ کے لیے ٹھیک ہیں. 20 اور 21 جو ہے 2 تاریخیں لیوز، کمر درد تنگ نہ کرے، انسومنیا، نیند کی کمی پریشان نہ کرے جس سے آپ کی ورک پرفارمنس میں کمی آئے، یا سستی آپ کو پریشان نہ کرے. تو ان 2 تاریخوں میں اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے، اور تاکہ جو ہے کوئی آپ کو اس قسم کا جو روگ ہے نا وہ کسی پریشانی میں نہ ڈالے. اب ہم چلتے ہیں اپنے میجر اور بڑے ستاروں کی طرف. جو ہے سب سے پہلے خانہ مال میں لیوز، اس میں آپ نے محتاط ہو جانا ہے. جو بھی بڑی سیلنگ ہے، بائنگ ہے، خرید و فروخت کوئی بڑے لیول پہ اگر آپ نے کرنی ہے، تو آپ نے ہر طرح کی احتیاط کرنی ہے، تاکہ کوئی آپ کو کہیں چونا لگانے کی کوشش نہ کرے. کوئی بڑی بائنگ کر رہے ہیں جس میں، یا پھر مالی جو معاملات ہیں اس میں بھی ذرا محتاط ہو جائیں کہ کوئی خواہ آپ کے لیے جو ہے یہاں پہ مصیبت نہ کھڑی کرے، یا کوئی آپ کے لیے معاملات کو خراب نہ کرے. تو ان جگہوں پہ بھی آپ نے اپنا ذرا خیال رکھنا ہے، یعنی اپنے خانہ مال سے ریلیٹڈ جو آپ کے معاملات ہیں. اس کے بعد جو ہے 2 ستاروں کو جو میں دیکھتی ہوں جو لیوز، وہ آپ کے لیے جو آپ کے جو اوورسیز جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں، جو لیوز ہمارے اوورسیز اسٹوڈنٹس ہیں، یعنی وہ ہو گئے جو انٹرنیشنل
لیول پہ جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جو کہیں باہر جا کے پڑھنا چاہتے ہیں، اور اگر کوئی رکاوٹ آ رہی ہے تو اس وقت آپ اس سچویشن کو ٹالریٹ کیجیے گا۔ پھر آپ کو میں بار بار کہتی ہوں کہ کسی ایسی پنچایت میں لیوز آپ نے نہیں پھنسنا جس میں ذرا سا بھی گرے ایریا ہو۔ اپنا پیپر ورک اگر آپ سبمٹ کرا رہے ہیں تو آپ کے لیے بھی وہ احتیاط ہے کہ اچھے کنسلٹنٹ، اچھے لائرز کی مدد لینی ہے تاکہ کوئی ریفیوزل یا ریجیکشن کا خطرہ آپ کے لیے نہ ہو۔ اور انٹرنیشنل ٹریولنگ آپ نے صدقہ دیے بغیر بالکل نہیں کرنی، یہ آپ نے ذرا خاص محتاط رہنا ہے۔ اس کے بعد جو میں آگے دیکھتی ہوں آپ لوگوں کے لیے لیوز، کہ جو ہے آپ کا جو بزنس میں ہے میرے لیوز، ان کے لیے شکر ہے اس ہفتے تو اس ستارہ ہی جگہ چھوڑ دے گا، لیکن ابھی بھی کیونکہ یہ یہاں پہ آیا تھا 10 جون کو یہاں پہ آیا تھا، اور یہ یہاں سے ایگزٹ لے گا اسی ہفتے 19 جولائی۔ اور تب تک آپ نے اپنے کیریئر میں، اپنے کاروبار میں وہ چیزیں جو لائم لائٹ میں ہیں ان میں آپ نے ذرا سا محتاط رہنا ہے۔ جو ہے کسی سے ہیڈ آن نہیں جانا، کسی سے آپ نے کوئی سوشلی کسی سے پنگا نہیں لینا۔ وہ لوگ جو میڈیا میں ہیں، لائم لائٹ میں ہیں، وہ تو بہت محتاط ہو کہ کوئی بھی سٹیٹمنٹ دیتے ہوئے، تاکہ کوئی بھی سٹیٹمنٹ لیوز آپ کے اگینسٹ آپ کے استعمال نہ کی جا سکے۔ اپنا جو لوگ ذاتی کاروبار کرتے ہیں بہت سلو، لیکن یہ شکر ہے کہ اس ہفتے 19 جولائی سے یہ ستارہ یہاں سے ایگزٹ لے لے گا۔ ایک چیز بہت اچھی ہے لیوز، جو کہ آپ لوگوں کو میں نے کہا تھا کہ مئی کی 26 سے ستارے نے جگہ بدلی ہے، یہ آپ کی بہت ساری ڈیزائرز کو پورا کرا سکتا ہے، لو لائف میں رونق لے کے آ سکتا ہے، بچوں سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں ان میں یہ ستارہ بہت سپورٹیو ہو سکتا ہے، دوستوں سے ریلیٹڈ جو ہے وہاں پہ ستارے کی سپورٹ بڑی پازیٹیو ہے آپ لوگوں کے لیے۔ مینٹلی شکر ہے میرے لیوز، مجھے اس وقت ذرا پازیٹیو زون میں نظر آتے ہیں، دماغ میں خوبصورت روشنی نظر آتی ہے۔ پھر دو ستاروں نے جو جگہ بدلی لیوز، ایک نے 2 جولائی اور دوسرے نے جگہ بدلی 12 جولائی کو۔ یہ دونوں ستارے جو ہیں یہ مل کے جو کر رہے ہیں آپ کی ذاتی زندگی کو بہتر کر رہے ہیں، آپ کی ازدواجی زندگی کو بہتر کر رہے ہیں، آپ کے ریلیشن سوشلی آپ کا کنٹرول بہت بہتر ہوگا پہلے کی نسبت، اس میں یہ بہتری لے کے آ رہے ہیں۔ تو یہ اللہ کا شکر ہے کہ یہاں پہ جو ہے اس کی بہتری ہمیں نظر اور سمجھ دونوں آتی ہے کہ آپ کے اس وقت آپ کی گرپ سٹرونگ ہو جائے گی اپنے سوشل ریلیشنز، اپنے بزنس ریلیشنز، ازدواجی زندگی، اور وہ لیوز جو شادی کرنا چاہتے ہیں اس وقت یقین کیجئے من پسند شادیوں کا امکان بہت سٹرونگ ہو جائے گا آپ کے لیے۔ سسرالی رشتہ داریاں ہوں لیوز، یا آپ کا خاندانی رشتہ داریاں، بہت محتاط رہیے گا ایسے رشتوں کو ڈیل کرتے ہوئے کہ آپ کو جو ہے کہیں پہ بھی کوئی وہ نہ ہو، کسی سے کوئی تکلیف نہ پہنچے، یا کوئی آپ کو کسی جگہ بھی آپ کو کوئی پرابلم نہ آئے۔ تو یہاں پہ آپ نے ذرا سا محتاط رہنا ہے، اور اس ہفتے کی ڈیٹس اللہ کا شکر ہے ٹھیک ہیں، کوئی ایسا کہیں پہ کوئی بڑی ڈرانے والی بات نہیں ہے۔ ہاں بہت ہیپننگ اگر ہفتہ نہیں ہے تو بہت برا بھی نہیں ہے، لیکن کچھ جہاں وارننگ ہے وہاں پہ ذرا احتیاط کیجیے گا۔ اگر کہیں آپ کو ڈومیسٹک سفر زیادہ کرنا پڑتا ہے ایک شہر سے دوسرے شہر، یا انٹرنیشنل ٹریول، تو وہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ صدقہ دیے بغیر آپ نے سفر نہیں کرنا، تو یہ آپ نے ذرا سی اپنی احتیاط کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی قبول فرمائے جو ہے ریاضت کو۔ تو لیو اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے ستارہ جو کہ ہے ورگو، یعنی کہ برج سنبلہ۔ اردو میں جن کے نام پے سے، انگلش میں جن کے نام پی سے شروع ہوتے ہوں، اور اگر ان کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام ان الفابیٹ سے، یعنی پی اردو انگلش میں اور پے اردو میں، پرویز ہو گیا، پلوشہ ہو گیا، اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہے تو آپ اس ستارے سے اپنے لیے رہنمائی لے سکتے ہیں، ان کیس اگر آپ کے پاس آپ کی تاریخ پیدائش نہیں ہے۔
آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔ سیکنڈ ویک میں جولائی کا سیکنڈ ویک میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، جو کہ ہم شروع کر رہے ہیں 15 جولائی سے اور ختم ہوگا 21 جولائی پہ۔ ورگو، آپ شکر ہے کہ 15 جولائی سے 21 جولائی تک بالکل سیف ہیں، سوائے ایک آپ نے احتیاط کرنی ہے ورگوز، اگر 15، 16 اور 17 کی تاریخوں میں آپ کو کہیں ٹریول کرنا پڑتا ہے ایک شہر سے دوسرے شہر، تو صدقہ دیے بغیر اپنا سفر آپ پلان نہ کیجیے گا، سفر آپ نے صدقہ دے کے کرنا ہے۔ تو یہ احتیاط آپ لوگوں نے اپنی ضرور رکھنی ہے۔ باقی فیملی لائف، بچوں کے ساتھ حالات، لو لائف کے معاملات، اس میں جو ستارے کی پوزیشن ہے وہ اللہ کا شکر ہے وہ بالکل سیف ہے، وہاں پہ کوئی ایسی پرابلم نظر نہیں آتی ہے جو کہ مجھے وارننگ دینی پڑے، اس میں اللہ کا شکر ہے کہ آپ جو ہیں وہ سیف ہیں۔ اس کے بعد ورگوز، جو آپ کی ازدواجی زندگی ہے یا آپ کے کاروباری جو ریلیشنز ہیں، اس کو ذرا آپ کو وائزلی چلانا ہے۔ چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کو لگیں بری یا آپ کو لگے سرد مہری فیل ہو اپنے ریلیشنز میں، ٹھنڈک فیل ہو، تو اس سے آپ نے اکتانا نہیں ہے، آپ نے اس ٹائم کو پیشنس کے ساتھ گزارنا ہے۔ 1 نومبر 2024 سے یہ ستارہ یہاں سے آپ کی جان چھوڑ دے گا، پھر ونس فار آل آپ جو ہے اس ڈینجر زون سے نکل جائیں گے، جہاں پہ ہمیں کہیں نہ کہیں یہ خطرہ یا ابہام ہمیں ہے کہ یہ آپ کو بریک اپ کی طرف یہ سچویشن نہ لے جائے۔ آپ کی چاہے وہ میرڈ لائف ہے ورگوز، یا آپ کی وہ ہے کاروباری جو زندگی ہے، تو وہ آپ کو کہیں وہاں نہ مس گائیڈ ہو جائیں۔ اس کے علاوہ جو وارننگ ایک چل رہی ہے وہ چل رہی ہے آپ کے خانہ مال میں ورگوز، وہاں پہ ایک وارننگ چل رہی ہے، وہاں پہ آپ نے بہت خیال رکھنا ہے جو آپ کا خانہ مال ہے، اور کوئی رسک آپ لوگوں نے نہیں لینا، آپ نے یہاں بہت دھیان رکھنا ہے، یہ آپ نے جو ہے احتیاط کرنی ہے فائنینشیل ایریا کے اندر، تاکہ کوئی فائنینشیل رسک آپ کو ابھی اجازت نہیں ہے، کوئی ہوائی رسک انویسٹمنٹ نہیں کرنی، لوگوں پہ اعتبار کرتے ہوئے 100 باری آپ نے سوچنا ہے، اور اپنے اخراجات کے اوپر بھی آپ نے خود ہی پابندیاں لگانی ہیں تاکہ آپ کو کوئی تکلیف سے نہ گزرنا پڑے۔ پھر ایک ستارہ ورگوز جو خراب ہوا تھا 10 جون سے، یہ میں نے آپ کو وارن کیا تھا، ہمارے جو ورگوز سٹوڈنٹس ہیں بہت جان مارنی پڑے گی پڑھائی کرنے کے لیے، روحانیت میں یہ خلل ڈالنے کا اس کا امکان موجود ہے، کسی کیس میں کمپلیکیشن پیدا کر سکتا ہے، کسی پیپر ورک میں خرابیاں پیدا کر سکتا تھا۔ اب یہ، یا اگر آپ انٹرنیشنل ٹریول کر رہے تھے تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ صدقہ دے کے جو ہے سفر کی بسم اللہ کریں گے، انٹرنیشنل ٹریولنگ جو بھی آپ کی ہے، تاکہ آپ کی اللہ نہ کرے ستارہ وہاں پہ کوئی خرابی پیدا کرے۔ تو یہ آپ کو ہم نے خاص یہاں پہ کہا تھا کہ آپ نے احتیاط سے کام لینا ہے اپنے ان سارے معاملات میں۔ اس ہفتے 19 جولائی کو یہ ستارہ یہاں سے ایگزٹ لے لے گا، تو آپ کو یہاں پہ ان معاملات میں ریلیف مل جائے گا۔ سب سے زیادہ جو مجھے خوشی ہے میرے اسٹوڈنٹس کو ریلیف ملے گا، اور اب پھر ان کا ستارہ پڑھنے کے لیے کمپیٹیبل ہو جائے گا۔ لیکن ان سارے معاملات میں جو بھی میں نے ریپیٹ آپ کر کے دیکھ لیجئے گا کہ میں نے ابھی آپ کو کیا کہا ہے کہ ان معاملات میں جب تک 19 جولائی گزر نہ جائے تب تک کبھی بھی آپ نے محتاط رہنا ہے۔ پھر ماشاءاللہ جو ستارہ بہتر ہوا ہے نا ورگوز، وہ ورگوز جو بزنس میں ہیں ان کو نئے بزنس کے مواقع مل سکتے ہیں، یا آپ کا کام ایک بہتر ٹریک پہ آ سکتا ہے اللہ کے فضل سے۔ 26 مئی سے یہ ستارہ جو ہے ایکٹیو ہوا ہے۔ پھر وہ لوگ جو شہرت کے خواہش مند ہیں، شہرت آپ کو وہ دلاتا ہوا نظر آتا ہے، آپ کو فیم کی انڈیکیشن ہوتی ہے یہاں پہ۔ دوستیوں میں ستارہ بڑا پاورفل ہے، آپ کی ہوپس ورگو پوری کرا سکتا ہے، وہ رومانس ایریا سے ریلیٹڈ ہیں،
بچوں سے ریلیٹڈ آپ کے معاملات ہیں، دوستیوں کے معاملات ہیں، یا آپ کے معاملات ہیں اپنی کوئی دنیاوی ڈیزائر سے ریلیٹڈ، تو یہ ستارہ بڑا ہوپ فل اور بڑی پیاری روشنی دے رہا ہے کہ آپ کے معاملات کو یہ پورا کرا سکتا ہے۔ پھر دو ستارے جو جگہ بدلی، ایک نے 2 سے اور ایک نے جگہ بدلی 12 سے۔ یہ دو جو ملکے ہیں یہ میرے ورگوز کو مینٹلی خاصا پازیٹیو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو دماغ میں ایک روشنی جو ہے، پازیٹیوٹی، یہ ذرا بڑے عرصے کے بعد آپ کو محسوس ہوگی کہ ایک روشنی جو ہے وہ دماغ میں محسوس ہو رہی ہے، تھوڑا دماغ ایک سیف زون میں جاتا ہے، پازیٹیو تھنکنگ کی طرف جائے گا، آپ کی سول کو بھی پازیٹیو کرے گا، جس سے آپ کی صحت بھی بہتر ہوگی انشاءاللہ، اور آپ کا کام بھی آپ اچھے سے، جو ہمارے ورگوز چاہے ملازمت میں ہیں چاہے بزنس میں ہیں، جب دماغ پازیٹیو ہوتا ہے تو آپ اپنا اچھا پرفارم بھی کرتے ہو، تو وہاں پہ الحمدللہ ستارہ آپ کو اچھی پرفارمنس دیتا ہوا ہمیں آپ کے لیے نظر آتا ہے۔ تو اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے ستارے کی طرف۔ تو اب باری ہے اگلے ستارے کی، ہمارے زون بی کے تیسرا ستارہ ہے لبرا، یعنی کہ برج میزان، اور جن کا نام انگلش میں آر سے یا ٹی سے شروع ہوتا ہو، اور اگر ان کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہ ہو تو وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے رہنمائی بالکل لے سکتے ہیں۔ لبرا تاریخیں نوٹ کر لیجئے، 15 جولائی سے ہم اسے شروع کریں گے اور 21 جولائی پہ ہم اسے اینڈ کریں گے۔ تو جب ہم اس کو دیکھتے ہیں، شکر ہے اللہ کا کہ 15 جولائی سے لے کے 21 جولائی تک جو ستارے کی جو پوزیشن ہے، اللہ کے فضل سے آپ کے لیے سیف ہے، اور یہاں پہ ستارے، یہ آپ بھی سیف زون میں ہیں۔ لیکن آپ نے صرف ایک کام کرنا ہے لبرا، کہ 15، 16 اور 17 میں فائنینشلی چیزوں کو ذرا ریویو کرنا ہے، کیا یہ ورتھ بائنگ ہے یا اس وقت خرچے کو روکا جا سکتا ہے۔ تو سینسیبل بائنگ کا ایک ورڈ ہم نے کریٹ کیا آپ لوگوں کے لیے، کہ یہاں آپ نے ان 3 تاریخوں میں یہ احتیاط کرنی ہے اپنے فائنینشیل ایریا میں، کیونکہ میں نے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ 10 جون کے بعد سے ایک ستارہ ایسا آیا جو کہ آپ کے خانہ مال میں نا ایک گڑبڑی سے پیدا کرنے کی کوشش کرے گا، آپ کے مال میں آپ کے اخراجات کو بڑھا سکتا ہے، یا اللہ نہ کرے مالی نقصان بھی کرا سکتا تھا، اللہ کا اب تو جانے والا ہے۔ اس ہفتے 19 جولائی کو یہ ایگزٹ لے لے گا، تو آپ کو یہاں پہ ریلیف انشاءاللہ مل جائے گا۔ 18 اور 19 جولائی میں لبرا اگر کہیں ٹریول کرنا پڑتا ہے تو بالکل صدقہ دے کے ٹریول کیجئے۔ 20 اور 21 کی تاریخیں جو ہیں وہ بھی آپ کے لیے سیف نظر آ رہی ہیں، شکر ہے اللہ کا۔ تو اس ہفتے کی صرف پہلی 3 تاریخوں میں، اور وہ بھی اپنے فائنینسز سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں نا، ان میں لبرا آپ نے ذرا احتیاط سے کام لینا ہے۔ اچھا، اب ہم آتے ہیں جو بڑے ستاروں کی طرف۔ ہمارے لبرا وہ بہت محتاط ہو جائیں جو ملازمت میں ہیں، اور پہلی پریورٹی تو آپ کی صحت ہونی چاہیے، کیونکہ اس وقت صحت کا ستارہ جو ہے وہ ذرا تیزی سے 30 جون آنورڈز ڈکلائن کی طرف جا رہا ہے۔ تو اللہ نہ کریں کہ کسی قسم کی آزمائش سے آپ کو گزرنا پڑے، کسی قسم کی بھی آپ کو آزمائشی اس میں دینی پڑے اپنی صحت کے معاملات میں، یا اپنی ملازمت سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں، تو یہاں پہ آپ ذرا سا محتاط رہیے گا۔ اس کے بعد جو ایک ستارہ جو ہے یہاں پہ لبرا آپ کے لیے جو وارننگ ہے، وہ ہے آپ کے ریلیشن شپ ایریا میں۔ اب ریلیشن شپ ایریا میں 3 زون آپ کو گنواؤں گی، آپ کے سوشل ریلیشنز لبرا، آپ کی میرٹ لائف، آپ کے جو بزنس ریلیشنز ہوتے ہیں وہ بھی اس کے اندر آئیں گے۔ اگر آپ نہیں چاہتے بریک اپ ہو، یہ تعلقات میں کوئی رخ نہ آئے یا یہ روئن ہو، تو آپ کو بہت وائزلی چلنا ہے۔ ایک چپ اور 100 سکھ، اگر آپ بریک اپ نہیں چاہتے تو اس وقت آپ بہت سمجھداری کے ساتھ اس رشتے کو آپ نے نبھانے کی طرف لے کے چلنا ہے۔
बड़े बड़े टाइम हमने देखे हैं। अब ये टाइम आपकी भी यहाँ पे रिश्ते का टेस्ट ले रहा है, निकल जाएंगे आप इस जोन से। तो वो एक चुप और 100 सुख वाली जो बस कहानी आपने याद रखनी है। खाने माल को तो हमने आपको पहले ही कह दिया। हाँ, एक चीज़ जो अच्छी हुई है 26 मई के बाद से हमारे लिब्रा स्टूडेंट्स का टाइम बहुत अच्छा हो गया है। हमारे वो लिब्रा जो ओवरसीज़ हिजरत करना चाहते हैं उनका टाइम बेहतर हो गया। हमारे वो लिब्रा जो कोई मुश्किल वीज़ा ज़िंदगी का अप्लाई करना चाहते हैं, अगर किसी मुकद्दमात में फंसे हुए हैं तो यहाँ से भी उनको क्लीन चिट नवाज शरीफ साहब की तरह मिलती हुई नज़र आती है। तो आप सिर्फ आपको डायरेक्शन पॉजिटिव मिलेगी, यानी आप सुरखरू हो सकते हैं इन मामलात में। फिर रूहानी मामलात में भी सितारा आपकी मदद कर रहा है। करियर में लिब्रा, वो लिब्रा जो ज़ाती बिज़नेस में हैं उनके लिए भी सितारा ठीक है, अल्लाह के फजल से बेहतरी की इंडिकेशन दे रहा है। बिज़नेस में बेहतरी आ सकती है, नई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो यहाँ पे सितारे की पोजीशन ठीक है। किसी दोस्त की मदद अगर रिक्वायर्ड है तो वो भी मिलती हुई आपको नज़र आ रही है। एक सितारा जो एक्टिव हुआ है 2 जुलाई से ये एक्टिव हुआ था, और दूसरी डेट 12 जुलाई यानी 12 जुलाई से। ये जो 2 सितारे हैं ये आपको आपकी कोई दुनियावी डिज़ायर्स में आपको सुरखरू कर रहे हैं। बच्चों से रिलेटेड मामलात में आपको एक अच्छी स्पेस मिल रही है, आपको एक रिलीफ मिलता हुआ नज़र आ रहा है। फिर आपका रोमांस एरिया में सितारा ये बहुत अच्छा है इस वक्त, वहाँ पे इसकी सितारे की पोजीशन बहुत अच्छी है। और फिर दोस्तियों से रिलेटेड मामलात जो हैं उसमें भी ये सितारा आपके लिए बहुत पॉजिटिव है। तो जो है आपको अपनी हेल्थ के लिए बिल्कुल आपके पास ऑप्शन नहीं, पहली प्रायोरिटी। और अगर अपनी मुलाजमत में आपने अपने आप को मनवाना है तो इस वक्त आपने जो है ज़रा जान मारनी है और आपने अपने आप को साबित करना है, अगर आपने यहाँ अपने आप को मनवाना है। तो ये था जी हमारे लिब्रा का इस हफ्ते के सितारों के हालात। अब हम आते हैं हमारे जोन बी का चौथा सितारा है स्कॉर्पियो यानी कि बुर्ज अकरब। उर्दू में जिनके नाम नून से, इंग्लिश में जिनके नाम एन से शुरू होते हों, वो भी इस सितारे से मदद ले सकते हैं इन केस अगर उनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है। और स्कॉर्पियंस आपको हम वेलकम करते हैं। ये हफ़्ता है जी जुलाई का 3rd वीक, 15 जुलाई से हम इसे शुरू करेंगे और 21 जुलाई पे हम इसे एंड करेंगे। तो देखते हैं कि क्या कहते हैं स्कॉर्पियंस आपके जो इस हफ़्ते के सितारे हैं। अल्लाह का शुक्र है आप भी सेफ़ ज़ोन में हैं। तो मुझे खुशी होती है कि जो मुझे एक वन लाइनर जुमला बोलना पड़ता है। थोड़ा सा ज़ाती ज़िंदगी में मूड स्विंग्स हो सकते हैं, थोड़ी एरोगेंस तंग कर सकती है, या पार्टनर का या बिज़नेस पार्टनर का रवैया या किसी का रवैया बग कर सकता है, लेकिन कोई ख़तरे वाली सिचुएशन नहीं है। तो 15, 16, 17 की इन 3 तारीख़ों में ज़रा आपने किसी के साथ भी हेड ऑन नहीं होना ना। मियाँ बीवी बहुत ख्याल रखिएगा, क्योंकि इबलीस अंकल यहाँ पे आ गए थे आपके रिलेशनशिप एरिया में 10 जून से स्कॉर्पियन, और इस हफ्ते एग्ज़िट ले लेंगे 19 जो है जुलाई से। ठीक है, ये एग्ज़िट ले लेंगे। तो आपको यहाँ पे बहुत अपनी एहतियात करनी है ताकि आप अपना यहाँ पे ख़्याल रखें और आपको कोई सितारा यहाँ पे हिट ना करे। तो ये इसी जो है इस हफ्ते ये एग्ज़िट ले लेगा, तो फिर आपकी जान इंशाल्लाह छूट जाएगी। 18 और 19 की जो तारीख़ें हैं उसमें अल्लाह करे कि कहीं से कोई फ़ाइनेंशियल हेल्प जो है वो नज़र आती है मिलती हुई। 18th में और 19th में कोई फ़ाइनेंशियल हेल्प जो है कहीं से ख़बर या कोई हेल्प आती है या कोई न्यूज़ अच्छी मिलती है रिगार्डिंग फाइनेंसेस। 20th और 21 जुलाई की डेट्स भी ठीक हैं, हो सकता है कहीं शॉर्ट ट्रैवल आ सकता है, लेकिन जिस भी पर्पज़ से आप करोगे अगर ट्रैवल आता है तो वो आपके लिए ठीक है, एंटरटेनिंग भी है। अगर काम के लिए है तो काम भी आप उसमें भी सुरखरू होंगे इंशाल्लाह। जी स्कॉर्पियंस, अब हम आते हैं आपके बड़े सितारों की तरफ। मोहतात हो जाना है आपने अपनी लव लाइफ में और अपने बच्चों से रिलेटेड मामलात में, बिल्कुल गफलत नहीं करनी।
लव लाइफ में अगर आप नहीं चाहते ब्रेकअप हो या आपका पार्टनर आपको चीट करे, आपने विजिलेंट हो जाना है। और आपको पता है कि जितने मेरे स्कॉर्पियंस के सेंसर तेज़ हैं, ये बहुत अच्छे डिटेक्टिव बन सकते हैं। आपके आगे तो कुछ झूठ बोले तो आपके सेंसर्स बजना शुरू हो जाएंगे। जैसे हम फिल्मों में देखते हैं ना कि अगर बंदा झूठ बोलता है तो लाल बत्ती ऑन हो जाती है, सच बोलता है तो ग्रीन बत्ती ऑन हो जाती है। तो मेरे स्कॉर्पियंस का कुछ ऐसा ही आलम है। तो यहाँ पे आपने अभी जस्ट गो विद दी फ्लो, आपने लोगों के बारे में, अपने लव पार्टनर के बारे में या अपने बच्चों के मामलात में जजमेंटल नहीं होना। बच्चों को तो आपकी ख़ास तवज्जो की ज़रूरत है, उस पे तो हम आपको मार्जिन स्कॉर्पियंस बिल्कुल नहीं दे सकते। फिर जो है वार्निंग है, जो मेरे स्कॉर्पियंस बहन भाई मुलाजमत में हैं और जो खुदा ना खास्ता बीमार हैं, आपको बहुत एहतियात करनी है। जो मुलाजमत में हैं, अच्छी जान होगी तो आप अपने काम को भी अच्छे से मनवा सकोगे। तो इसलिए मैं आपसे बार बार आपको कहती हूँ कि स्कॉर्पियंस इस वक्त जो फ़ाइट है ना आपकी, वो है अपनी दिमागी सेहत के साथ और अपनी जिस्मानी सेहत के साथ। इन दो एरियाज़ में आपकी फ़ाइट है। ये आपने मुझे इंशाल्लाह मेरे स्कॉर्पियंस गाज़ी होंगे, क्योंकि आपने हमेशा फ़ाइटर रहे हो। तो आपने अल्लाह ताला से भी मदद मांगनी है, यानी रूहानी मदद भी मांगिए जिस भी मज़हब से आपका ताल्लुक़ है, और ख़ुद भी फ़ाइट कीजिए, योगा एक्सरसाइजेज़, क्योंकि उससे ये होता है कि दिमाग आपका जो होता है वो हैप्पी हार्मोन्स रिलीज़ करता है, और बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे मामलात में सिचुएशन जो है वो आपके लिए इंशाअल्लाह बेहतर हो जाएगी। और बाकी आपको वो एक सितारे का तो मैंने कह दिया कि 19 जुलाई को ये जगह छोड़ देगा। जो एक रोशनी है वो आपके फाइनेंशियल हाउस के अंदर बहुत प्यारी आई हुई है स्कॉर्पियंस, 26 मई के बाद से। तो अगर आप चाहते हैं कि कोई इनहेरिटेड प्रॉपर्टी के मसले हल हों तो बेहतरीन टाइम है, कहीं से रिकवरी लेनी है बेहतरीन टाइम है, पैसे को मल्टीप्लाई करना है बेहतरीन टाइम है आप लोगों के लिए। तो शुक्र है कि इस वक्त सितारा वहाँ पे बहुत पॉजिटिव जोन के अंदर है। फिर एक सितारा जो बहुत बेहतर हालत में है, जो हमारे कैंसेरियन स्कॉर्पियन स्टूडेंट्स को फेवर कर रहा है, हमारे उन स्कॉर्पियंस को सपोर्ट कर रहा है जो ओवरसीज़ ट्रैवल या कोई पेपर वर्क से रिलेटेड जुड़ा हुआ काम रिजॉल्व कराना चाहते हैं, उनको सपोर्ट कर रहा है। स्कॉर्पियंस आपके रूहानी मामलात में भी आपको ये सपोर्ट करेगा, आपको रोशनी दिखाएगा अगर आप इसकी कोशिश करोगे। फिर जो इसकी दूसरी सपोर्ट है वो आपके कैरियर हाउस के अंदर बहुत अच्छी शुरू हुई है, यानी 2 जुलाई से और 12 जुलाई से ये दो सितारे मिलके जो कोशिश कर रहे हैं ना, ये आपको पॉजिटिव कर रहे हैं, आपके लिए हालात को बेहतर कर रहे हैं, आपके कैरियर से रिलेटेड जो हाउस है उन मामलात को लेके। तो नए मौक़े दे सकते हैं, काम बेहतर हो सकता है, आपका जो पुराना काम है उसमें अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं। तो ये इस वक्त अगर आप मेहनत करेंगे अपने करियर ग्रोथ के लिए स्कॉर्पियन, तो इससे बेहतर टाइम आप लोगों को नहीं मिल सकता। लेकिन मैं बार बार एक बात कहूँगी, मेंटल हेल्थ और फिज़िकल हेल्थ इसकी आपने जान मारनी है। उसके लिए चाहे रूहानी मदद लें, चाहे एक्सरसाइज करें, योगा करें, मेडिटेशन करें, ये बहुत ज़रूरत है। अगर एक हेल्दी लाइफ की तरफ मेरे स्कॉर्पियन आप जाना चाहते हैं तो इसकी इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जो कि मैं हर हफ्ते आपको दुआएं भी बताती हूँ, वो वही हैं। वो आप, क्योंकि आज थोड़ा सा मेरे पे ज़रा बोझ ज़्यादा आ रहा है, तो वो आप मेरी याद भी आपको हो चुकी होंगी जो मैं दुआएं आपको पढ़ने को देती हूँ। आप पिछला हॉरोस्कोप देखिएगा तो आपको उसमें मैंने डिटेल से बताया था। जी, ये था हमारे जो है ज़ोन बी के सितारों का हाल। और मेरी जाते जाते रिक्वेस्ट, अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो रेड घंटी वाला बटन दबा दीजिए, और आपका फीडबैक, आपका क्रिटिसिज्म, आपकी राय जो है वो मेरे लिए बहुत प्रेशियस है और मेरे लिए मेरी लर्निंग है। क्योंकि जो मैं मेहनत करती हूँ वो मुझे फ़ीडबैक आपका चाहिए कि क्या इन तारीख़ों से कुछ मसाइल हल हुए या बढ़े। ये मेरी भी हर हफ्ते की लर्निंग है, तो वो आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखा कीजिए।
अभी आप रिमोट से बंद नहीं करेंगे, छोटी सी मुझे मदद चाहिए ज़ोन सी में। पानी की ब्रेक लेंगे, पानी की ब्रेक के बाद आते हैं हम ज़ोन सी की तरफ। स्टे विद अस, थैंक यू।